بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نواب دواخانہ رجسٹرڈ سے میں ہوں حکیم قاری محمد نواب نوری آج آپ بھائیوں کی خدمت میں حلوہ برائے تقویت دماغ یہ نسخہ آپ کی خدمت میں عرض کروں گا ایک 60 سالہ بوڑھا درد کمر زوف دماغ زوف با زوف اعضائے رئیسہ کے باعث اپنے مستقبل قریب کے پروگرام سے مایوس ہو کر ایک حکیم کے پاس گیا انہوں نے اسے حسب ذیل حلوہ بیضہ مرغ استعمال کرایا جس سے وہ از سر نوجوان بن گیا رنگ سرخ ہو گیا دماغ کام تیز کرنے لگ گیا بلکہ وظیفہ ازدواجی ادا کرنے کے قابل ہو گیا اس کے اجزاء نوٹ فرما لیں مغز بادام 70 عدد گائے کا دودھ 1 سیر زردی بیضہ مرغ 20 عدد کند سفید 1 سیر آب پیاز 1 کلو آب ادرک 1 کلو ترکیب تیاری اس کی ہے مغز بادام کو گائے کے دودھ میں پیس کر زردی بیضہ مرغ اس میں ملا کر یکجان کریں پھر گھی کو آگ پر رکھیں اس میں آب ادرک پھر آب پیاز ڈال کر ہلائیں جب خشک ہو جائے تو اس میں مغز بادام سائدہ ڈال کر خوب ہلائیں جب وہ پک جائے تو چینی ڈال دیں پھر وہ پتلا سا ہو جائے گا اسی ہلاتے رہیں جب اس سے بھاپ نہ نکلے تو اتار کر روح کیوڑا ڈال کر کلی دار برتن میں رکھ لیں مقدار خوراک اس کی ہے 4 تولہ کی مقدار میں یہ حلوہ باوقت صبح استعمال کرائیں بلغمی مزاج والے افراد کو بے حد مفید ہے دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ